بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو آئر چینل آل انڈین ٹیوٹوریل چینل. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خیریت سے اور خوش رکھے، آمین. فرینڈز، میں نے آپ کے لیے اپنی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک اور سمپل طرح کے کراس سٹچ فروٹ کے ڈفرینٹ آئیڈیاز لائی ہوں. بہت ہی پیاری ڈیزائننگ ہے، بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. میری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ میرا کوئی بھی ڈیزائن، کوئی بھی آئیڈیا مس مت کر پائیں. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کریں، اور کمنٹ کر کے اپنے رائے کا اظہار لازمی دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی، میرا آج کا آئیڈیا کیسا لگا. اور فرینڈز، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کرتے ہیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کرتے ہیں تاکہ میرے نیو نوٹیفکیشنس اور لیٹسٹ آئیڈیاز آپ تک پہنچتے رہے. آپ اسی طرح لیٹسٹ ہونے کلیکشن ہمارے چینل پہ دیکھتے ہیں، اور ٹف کلاس امیزنگ طرح کے کراس اسٹچ کے متعلق تمام طرح کے ڈیزائنس آپ تک پہنچتے رہیں. فرینڈز، دیکھیے کتنے ایزی کاؤنٹڈ آئیڈیاز ہیں، آپ انہیں خود گھر میں ایزیلی اسٹچ کر سکتے ہیں. انہیں اسٹچ کرنا بہت ہی زیادہ آسان ہوتا ہے. آپ انہیں اسٹچ کر کے اپنے بارڈر لائن وغیرہ پہ، کشن وغیرہ پہ، اور اپنے ڈبل میٹ کورز وغیرہ پہ انہیں ایزیلی بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ انہیں اپنے فریم وغیرہ میں ڈال کے اپنی وال ڈیکوریشن کے لیے بھی بنا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اسی طرح کے یونیک آئیڈیاز. اس کے علاوہ انہیں چار سطح کی کڑھائی بھی کہا جاتا ہے. ان کا کپڑا آسانی سے مارکیٹ سے مل جاتا ہے، آپ وہ لا کر ان پر اپنی پسند کا کوئی بھی ڈیزائن بنا سکتے ہیں. اور اسی طرح آپ میری آج کی ویڈیو میں ڈیزائن دیکھ کر آپ کو جو ڈیزائن زیادہ پسند آئے اسی کا اسکرین شاٹ لے کے بنا سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو بتائیں کہ کراس اسٹچ کیسے بناتے ہیں تو پلیز کمنٹ میں لازمی لکھیں. ہم پوری کوشش کریں گے آپ کے لیے اپنے چینل پہ کراس اسٹچ ٹیوٹوریل بھی لائیں. فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز ایک مرتبہ ہمارے چینل پہ وزٹ لازمی کریں. ہمارے چینل میں کراس اسٹچ کشن آئیڈیاز، بارڈر لائن آئیڈیاز، ٹیبل میٹ کور آئیڈیاز، موبائل کور آئیڈیاز، ہینڈ بیگ آئیڈیاز اور بھی بہت پیارے پیارے آئیڈیاز موجود ہیں. آپ ان میں بھی کوئی آئیڈیا دیکھ سکتے ہیں، ان میں بھی کوئی کلیکشن دیکھ سکتے ہیں. فرینڈز، اس کے علاوہ ہمارے چینل پہ دوسری امبرائڈری بھی موجود ہے، آپ دوسری امبرائڈری بھی دیکھ سکتے ہیں. سو فرینڈز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اپنا دھیان رکھیے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.